वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाह ताला जी वालेकुम आप अस्सलाम सबका वरहमतुल्लाह। जी वालेकुम सलाम। माशाल्लाह आपका सलाम बाद में आता है, बड़ा जोरदार होता है। जी जी माशाल्लाह। जी जी, तो शुरू करें जी। ये जुल्फार भाई का जी असल में नेट डॉक्टर है, साहब, मसला आखिर में आता है इनका। जी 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 डॉक्टर साहब, अब आप शुरू करवाइए या मुझे आप कहें तो मैं शुरू करवाता जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। औज़ु हूँ। औज़ु बिल्लाहि बिल्लाहि मिनश मिनश शैतानिर शैतानिर रजीम। रजीम। बिस्मिल्लाहिर अऊज़ु रहमानिर बिल्लाहि मिनश रहीम। बिस्मिल्लाहिर शैतानिर रहमानिर रजीम। रहीम। जी, अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने सूरह अल आराफ शुरू करनी है। डॉक्टर साहब, आपकी आवाज कट रही है, शायद मुझे ही ऐसा सुनाई दे रहा है या बाकी लोगों को हाँ भी जी, ऐसा सुनाई दे रहा कट रही है। अच्छा जी, नजदीक हो जाए। मैं तो है? शायद मेरे इंटरनेट में कोई जी प्रॉब्लम है। नहीं नहीं, नहीं आप हो कंटिन्यू सकता है करवाइए आपका डॉक्टर साहब, स्लो शायद मुझे आवाज नहीं आ रही। जी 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 डॉक्टर जुल्फकार अली आप साहब आप शुरू करिए। डॉक्टर जुल्फकार अली आप साहब। करने वाला और इंतहाई मेहरबान है। जी सर, पढ़ रहा हूँ जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत ज्यादा रहम करने वाला और इंतहाई मेहरबान है। अलिफ लाम मीम स्वाद। अलिफ आवाज लाम में मीम स्वाद। चेक नहीं आ किताब रही नाज़िल की गई। नेट का मसला है, नेट का मसला और है, तो इसको देख लीजिएगा बात। फला यकुन फी, नहीं आ रही आवाज। तो तेरे दिल में लितुन ज़िरा भी। क्लियर कट यार। आवाज नहीं आ रही। डॉक्टर साहब किसी ताकि और तू को ले उसके लें, जरिए उनसे डराए माजरत उनके कर लिए। लें, हाँ जी गुलाम सरवर साहब आप करें। उनसे मदद कर लें, फिर उनको जी पता जी हो मैंने नहीं बोलना। रहीम। जी अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत ज्यादा रहम करने वाला इंतहाई मेहरबान है। अलिफ लाम मीम साद। अलिफ लाम मीम साद। किताब उन्जिला इलैका, ये किताब है जो तेरी तरफ नाजिल की गई। फला यकुम फी सदर का हरजुम मिनहु, तो तुम्हारे सीने में इससे कोई तंगी ना हो। लितुनज़िरा तुम्हारे बिही, तेरे सीने। तेरे तेरे जी सीने में। लितुनज़िरा बिही, ताकि तू डराए इसके साथ। वज़िक्रा लिल मुमिनीन, और नसीहत है ईमान लाने वालों के लिए। जी माशाल्लाह जी। जी चिश्ती साहब आप करें जी अगली आयत। इत्तबिउ मा उनजिला इलैकुम, तू पैरवी कर उस चीज की जो तेरी तरफ नाजिल की गई। नहीं तू फिर नहीं है, रब, इसमें जमा है मेरे हाल में। इत्तबिउ, तुम सब पैरवी करो। तुम सब पैरवी करो मा उनजिला इलैकुम, जो तुम्हारी तरफ नाजिल किया गया। फिर रब्बिकुम, तेरे रब की तरफ से। वला तुम्हारे रब की तरफ तत्तबिउ, से। तुम्हारे रब की तरफ से। वला जी तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया, और ना करो इताअत उसको छोड़कर दूसरों उस औलिया। अल्लाह जी, हाँ अतात के बजाय भी यहाँ भी पैरवी करें आप ना। जी जी, और ना पैरवी करो तुम मिन दूनिही, अल्लाह को छोड़कर, औलिया किसी और दोस्तों की। कलीलम मा तज़क्करून, बहुत कम हैं जो नसीहत हासिल करते हैं। जी माशाल्लाह जी। जी सज्जाद साहब अगली आयत करें जी। जी सर। वकम मिन करियतिन, आप बंद कर दो दरवाजा। और कितनी ही बस्तियां दरवाजा जैसे बंद हमने कर दो। अहलकनाहा, आवाज आ रही है हलाक कर दिया उनको। माइक है ना, तो आवाज हमने जिन्हें वजा, कर लेना, अहलक जी ना सर। हा बंद कर दे, माइक है का आवाज हो बंद। जाएगा, हाँ, जिन्हें अहलकना हमने। हमने उनको हलाक कर दिया।
फजाहा नहीं, फा छोटा और रखें, उनके फा पास जा आहा, फजाहा और उनके पास आ गई बासुना बासुना हमारा अजाब तो फिर उनके पास बयातन हमारा आखिरत में क्या अज़ाब आ होगा? गया। ये उनके पास हमारा अजाब आ गया बयातन बायातन, बायातन रात के वक्त औ औ हम काइलून और औ हम और वो या या जब जब वो वो कैलूला कर रहे थे, दोपहर के लिए, दोपहर के वक्त आराम कर रहे थे। या जी वो दोपहर के वक्त आराम कर रहे थे। जी, मुश्ताक मुगल साहब अगली याद करें। जी मुश्ताक भाई फमा माइक ऑन कर काना लीजिए अपना। जी दावाहुम, नहीं, दावाहुम तो नहीं थी आई, उनकी पुकार, इज जाअहुम बासुना इल्ला अन कालू इन्ना कुन्ना ज़ालिमीन, तो नहीं थी उनकी पुकार जब उनके पास आया हमारा अजाब, मगर ये कि उन्होंने कहा बेशक हम ही जुल्म करने वाले थे। जी डॉक्टर सरचार साहब जी। वलनस्अलन्नल मुरसलीना लज़ीन, सॉरी नहीं नहीं, फला नसअलन्नल लज़ी, जी ये ऊपर आ गया ना, हाँ पहली जी, लाइन ऊपर ये आ रही है। ऊपर वाला, हाँ जी सॉरी कौन सा जी ये हाँ जी, सबसे ऊपर वाली लाइन पढ़िए ना जी, वो सबसे ऊपर जो मोबाइल के ऊपर जी आ गया ना, ठीक है जी, फला नसअलन्नल्लज़ीना उरसिला हाँ इलैहिम। यही पढ़ रहे हो। जी पढ़ जी फला नस फला फला नस्अलन्नल्लज़ीना उरसिला इलैहिम, और यकीनन हम जरूर सवाल करेंगे उन लोगों से जिनकी तरफ रसूल भेजे गए। जी वाला नस्अलन्नल मुरसलीना, और यकीनन हम रसूलों से भी जरूर सवाल करेंगे। जी माशाल्लाह जी। जी आपने अब्दुल रऊफ साहब आप करेंगे जी जी अगली आयत कोशिश माशाल्लाह कर जी करें। कोशिश करता हूँ। ये जी ला से फला हाँ जी, फला नकुस्सन्ना, फला नकुस्सन्ना अलैहिम बिइल्मिन व मा कुन्ना गायबीन, और यकीनन हम जरूर बयान करेंगे उन पर जो हम पर गालिब नहीं थे। जी बिइल्मिन, हाँ जी, अपने पूरे इल्म के साथ, अपने पूरे इल्म के साथ। हाँ जी, और वमा हम कुन्ना गायब नहीं गायबीन, थे। और हम गायब नहीं और थे। हम गायब नहीं थे। जी ठीक हो गया जी जी। जी अपन कैसर साहब आप करें। अल वज़्नु यौमइज़िनिल हक, वजन तो उस दिन हक ही का होगा। फमन सकुलत मवाजीनुहु, तो जिसके भारी होंगे, तो जो शख्स भारी हुआ, सॉरी फमन मवाज़ीनुहु, उसके, तो जिसके वजन भारी होंगे, फाउलाइका हुमुल मुफलिहून, तो यही वो लोग हैं जो फलाह पाने वाले हैं। जी माशाल्लाह जी। वमन खफ़्फ़त मवाज़ीनुहु, और जिसके वजन हल्के होंगे, फउलाइकल लज़ीना खसिरू अनफुसहुम, तो यही वो लोग होंगे जिन्होंने अपने नफ्सों को खसारे में डाल लिया। बिमा कानू बि आयातिना यज़लिमून, इसलिए कि वो हमारी आयत के साथ जुल्म करते थे। जी जी डॉक्टर जुल्फ़िकार अली आबद साहब। यहाँ नहीं, मुझे थोड़ा सा जी सर, टाइम देंगे? जी सर। जी, इसमें यह है कि लफ्ज़ मवाज़ीन जो आ रहा है ना, आपका तर्जमा ठीक ऐसे पढ़ा था। जी मवाज़ीन का मतलब होता है वजन करने वाले। उसमें दो वजन करने वाली चीजें, एक तो पलड़े हैं, एक वो मवाज़ीन जो तराजू होगा। तो
اس کا ترجمہ ٹھیک کیا آپ نے، لیکن ذہن میں رکھ لیں کہ موازین اس میں فاعل ہے، جی تو ٹھیک، ترجمہ بنے گا اور جس کے وزن کرنے والے بھاری ہوئے، یا دوسرا ہے جس کے وزن کے پلڑے بھاری ہوئے، جی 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 ٹھیک جی ہے، جس کے وزن کے پلڑے ہلکے ہوئے، یہ اس کا اصل ترجمہ ہے۔ باقی ترجمہ تواتر کے لحاظ سے ٹھیک ہے جی۔ ٹھیک ہے جی۔ ڈاکٹر ذوالفقار صاحب، وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ، اور بے شک ہم نے تمہیں زمین میں ٹھکانہ دیا، آواز آپ کی نہیں آ آواز رہی۔ پھر وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَایِشَ، ذرائع بنائے، قَلِيلًا مَا تَشْکُرُونَ، بہت تھوڑے ہیں جو شکر ادا کرتے ہیں۔ یہ جی آپ دوبارہ کی کروا آواز لیں۔ کٹ گئی تھی جی۔ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَایِشَ، اور ہم نے تمہارے لیے اس زمین میں دوبارہ کر زندگی لیتا ہوں، گزارنے وَلَقَدْ کے، جی آواز آپ کی پھر کٹ رہی ہے، اور ہم نے تمہارے لیے اس زمین میں زندگی گزارنے کے ذرائع بنائے، قلیلا ما تشکرون، بہت تھوڑا ہے جو وہ شکر ادا کرتے ہیں۔ تم شکر ادا۔ جی سلیم چشتی صاحب، میری باری نہیں آئی نا سر؟ جی آئے گی انشاءاللہ، لقد میرے پاس لسٹ نہیں ویسے اندازے سے۔ خلقناکم اچھا چل ٹھیک۔ وَلَقَدْ جی خلقناکم، بے شک ہم نے تمہیں پیدا کیا، ثم صورناکم، پھر تمہاری تصویر بنائی، شکل بنائی، ثم قلنا للملائکۃ اسجدوا لآدم، پھر ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، فسجدوا، تو ان سب نے سجدہ کیا، الا ابلیس، سوائے ابلیس کے، لم یقم من الساجدین، وہ سجدہ کرنے والوں میں سے نہ ہوا۔ جی ماشاء اللہ۔ جی غلام سرور صاحب، قال ما منعک الا تسجد اذ امرتک، اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں، اس کہ کا کس ترجمہ کریں اس اللہ، اس کو ضرور کہیں، ہاں جی ٹھیک ہے، باقی اس کے پھر جی۔ اس اللہ نے فرمایا ما منعک، تجھے کس نے منع کیا یا تجھے کس نے روکا، اللہ تسجد، کہ تو نے سجدہ نہ کیا، اذ امرتک، کہ جب کہ میں نے تمہیں حکم دیا، کالا، تجھے، اس ابلیس نے کہا انا خیر منہ، کہ بے شک میں اس سے بہتر ہوں، خلقتنی من نار، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے، وخلقتہ من طین، اور اس کو تو نے مٹی سے پیدا کیا ہے۔ جی ماشاء اللہ۔ جی مشتاق صاحب، جی قال فاہبط منہا فما یکون لک، فما اللہ نے یکون، ماں کو لمبا کرے نا، فما یکون، فما یکون لک، اللہ نے کہا تو اتر جا، منہا اس جگہ سے، تیرے لیے یہ کیسے ممکن ہوا؟ آگے ہے نا، اس کا جی تعلق ہے اگلے کے ساتھ۔ جی کریں۔ ان فما یکون تتکبر لک ان فیہا، تتکبر فیہا، کہ تو نے، تیرے لیے کیسے ممکن ہوا کہ تو نے تکبر کیا، فیہا، اس جگہ پر، فخرج، تو نکل جا، انکا من الصاغرین، بے شک تو ذلیل و خوار لوگوں میں سے ہے، ذلیل جی خواروں میں سے ہے۔ جی سجاد صاحب کریں جی اگلی آیت۔ جی سر۔ قال انذرنی الی یوم یبعثون، شیطان نے کہا مجھے مہلت دے۔ جیسے اور پروفیسر صاحب نے کہا نا، اس کے ساتھ بھی اس ضرور لوگ ہیں، اس میں ساری صورت میں کافی جگہ اسی طرح ہی آئے گا۔ تو اس جی، ابلیس نے کہا، اس ابلیس نے کہا مجھے مہلت دے اس دن تک جب سب لوگ اٹھائے جائیں گے۔ یبعثون، وہ دوبارہ زندہ کیے جائیں گے یا اٹھائے جائیں گے۔
جی سرشار یہ صاحب تو بولیے. انذرنی کا ترجمہ کیا کیا آپ نے؟ مہلت دیں کیا مجھے یا مہلت مجھے دے مہلت کہا ہے؟ دے، مجھے مہلت دے. نہیں وہ میں مہلت دیں سجاد کہا سے وہ جی، میں نے اچھا جی دیں کہا مہلت دے یعنی کہ ٹھیک ہاں ہے جی اللہ دے تعالیٰ کہا ہے، ٹھیک ہے جی. جی ڈاکٹر سرشار صاحب. جی سر. قال فبما اغویتنی. نہیں اگلا اس سے پہلی آیت کریں. قال انک، اچھا قال انکا سوری ہاں قال انکا من المنذرین. تو اللہ نے کہا جی اس اللہ کہ نے بے کہا، شک تو مہلت اس اللہ نے کہا کہ بے شک تو مہلت دیے جانے والوں میں سے ہے. جی قال فبما اغویتنی. تو شیطان نے کہا کہ اس وجہ سے جو تو نے مجھے گمراہ کیا ہے، لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ. تو یقیناً میں تیرے لیے ان کے لیے جو تیرے سیدھے راستے ان کی راہ میں بیٹھوں گا. جی ضرور میں بیٹھوں گا نہیں ان کے لیے تیرے سیدھے راستے پر. تیرے سیدھے راستے پر. جی جی اب یہ میں اوقات دوبارہ اس کو دیکھیں کہ قالا کا ترجمہ اس ضرور کہنا ہے، اس لیے کہ ترجمہ اس کا اللہ یا شیطان نہیں ہے، وہ تو ہم بریکٹ میں لگاتے ہیں نا. قالا کا ترجمہ ہے اس نے کہا. ہاں جی اس ترجمے کو ٹھیک کریں اور پھر اس کی ضمیر جدھر جا رہی ہوتی ہے اس کو لے لیں. ٹھیک ہو جی گیا. کیسر صاحب اگلی آیت کریں آپ. جی ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم. پھر میں یقیناً ضرور ان پر آؤں گا ان کے سامنے سے اور ان کے پیچھے سے، وعن ایمانہم وعن شمائلہم، اور ان کے دائیں جانب سے اور ان کی بائیں جانب سے. ولا تجد، اور تو نہیں پائے گا، اکثرہم شاکرین، ان میں سے اکثر کو شکر کرنے والے. جی عبدالرؤف صاحب کریں جی اگلی آیت. جی کالا اخرجو قال منہا لخرج، قال لخرج. لخرج منہا مزعو ممد پورا جی ٹھیک ہے مدحورا. ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ جی. جی ٹھیک ہے. ہاں جی تو اس اللہ نے کہا تم تو ہاں جی دذکارہ ہاں جی تو دذکارہ گیا. نہیں تو نکل جا منہا، تو نکل جا یہاں سے، تو نکل جائے مذءوما یہاں سے، مدحورا. ہاں جی دھتکارا ہوا بن کر. جی جی تو مذعومن ہے نا. دھکارا ہوا، مذعومن کا مطلب کہیں گے مذمت کیا ہوا. مذمت کیا ہوا. مدحورا کا ترجمہ کریں گے دھتکارا ہوا. دھتکارا ٹھیک ہے ہوا. جی. بند. جی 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 لمن جاگ تب جی پڑھے لمن تب کا منہم تابعہ کا منہم. تابعہ کا منہم. جی جی جس جس نے بھی جس ان میں نے سے یقیناً تو جی پیروی کرے گا. یقیناً جس نے بھی ان میں سے تیری پیروی کی. ہاں یقیناً ان میں سے جس نے تیری پیروی کی، جی جہنم لَأَمْلَأَنَّ، نہیں یہ پڑھیں لَأَمْلَأَنَّ لَأَمْلَأَنَّ جہنم لَأَمْلَأَنَّ. جی لَأَمْلَأَنَّ جہنم منکم اجمعین. جی میں یقیناً پھر دوں گا بھر دوں جہنم گا، کے ساتھ. ہاں جی بھر دوں گا. ہاں میں یقیناً بھر دوں گا جہنم کے ساتھ، جہنم کو، جہنم کو سب کے سب، ہاں تم میں سے سب کے ساتھ. ٹھیک ہو گیا جی سب کے ماشاء اللہ. سب کے سب. وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ، اور
اے آدم علیہ السلام تو اور تیری بیوی اس جنت میں رہو، وَكُلَا حَيْثُ وَكُلَا مِنْ فَكُلَا حَيْثُ من وَكُلَا مِنْ فَكُلَا حَيْثُ جی جی فَكُلَا مِنْ حَيْثُ شِئْتُمَا، اور تم دونوں کھاؤ جہاں سے تم دونوں چاہو، وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ، اور تم دونوں اس درخت کے قریب مت جانا، فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ، ورنہ تم دونوں ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ جی ڈاکٹر اب عابد صاحب نہیں ہے، ذوالفقار علی عابد صاحب ڈسکنیکٹ ہو گئے۔ جی ٹھیک ہے جی، اپنے غلام سرور صاحب۔ فوسوس لهم الشیطان لَهُمَ الشَّيْطَانُ لیبدی لہما ما وریہ، تو شیطان نے ان دونوں کو بہکایا، لیبدی لہما، تاکہ وہ ان دونوں پر ظاہر کر دے، ما وریہ، جو ان سے پوشیدہ رکھا گیا تھا، انہما، ان دونوں سے، من سوآتہما، ان دونوں کی شرمگاہوں کو، وقالا ما نہاکما، تو اس نے کہا ما نہاکما، نہیں تمہیں منع کیا، تم دونوں کو منع کیا، ربکما، تمہارے رب نے، ان ہاذی شجرات، اس درخت سے، الا ان تکونا ملکین، کہ کہیں تم ہو نہ جاؤ فرشتے، اور دو تکونا، فرشتے، ملکین، دو دو فرشتے فرشتے، اور جی تکونا من الخالدین، یا تم دونوں اس میں ہمیشہ رہنے والے نہ ہو جاؤ۔ جی جی ٹھیک ہے، بس اوپر جو من سوآتہما پڑا تھا نا، جی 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 اس میں بھی تو یہاں تھا کہ ان کی شرم گاہوں میں سے، ہاں جی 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 ٹھیک جی یہ ایک چیز پروفیسر صاحب، یہ ماں وریہ انہوں نے پڑھا ہے، تو یہ وو نہیں ہوگا، یہ الٹی پیش ہے، تو یہ زیادہ اس کو نہیں کریں گے ہم جی compulsory؟ معبودیہ، جی ٹھیک جی ہے۔ جی ٹھیک ہے سر، مجھے بھی اس میں تھا، تو آپ بہت شکریہ سر، مجھے بھی اس میں تھوڑا تھا جی۔ نہیں نیچے کریں تھوڑا، میں ہاتھ میں ایک رائے نیچے رہ گئی نہیں میری۔ یہی ہے سر۔ جی یہ اچھا ٹھیک ہے جی، ہاں جی اپنے مشتاق صاحب کریں۔ وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ، اور اس نے ان دونوں کے لیے قسم اٹھائی، انی، بے شک میں، لَكُمَا، تم دونوں کے لیے، یقیناً ناصح، خیر خواہوں میں سے ہوں۔ جی فَدَلَّهُمَا سلیم چشتی صاحب، بِغُرُورٍ، جی سلیم چشتی صاحب اگلی ہے۔ فدلاہما بغرور، فدلاہما بغرور، وہ ان دونوں کو دھوکے سے اتار لایا، فلما ذاقا شجرتا، تو جب ان دونوں نے درخت کو چکھا، بدت لہما، ان دونوں پر کھل گئیں، سوآتہما، ان دونوں کی شرمگاہیں، جی کھل گئیں وطفقا، کے بجائے اگر کر لیں ظاہر ہو گئیں، جی ظاہر ہو گئیں، وطفقا، نہیں صحیح طرح پڑھیں، یکسفان، وَطَافِقَا، وطفقا یکسفان علیہما من ورق الجنہ، من ورق الجنہ، من ورق الجنہ، جی اور وہ اپنے بدن پر پتے چپکانے لگے وہ دونوں جنت تافقہ کے۔ کا ترجمہ مجھے بتائیے گا، کیا کہہ رہا ہوں تافقہ؟ لگے چپکانے لگے۔ اور نہیں وہ وہ کاکولش چپکانے بتائیں گے، جی لگے، و تافقہ جو ہے یہ کانا وہ کی طرح ہی ہے، جی جی چپکانے تو پہ و لگے، تافقہ، اور وہ دونوں لگے، یکسفان، جی یکسفان کا مطلب ہوتا ہے ایک کے ساتھ دوسری چیز کو لگا کے رکھنا، تو چپکانا نے کہا تھا، علیہما، چپکانے، جی اپنے چپکانے، دونوں پر میں مبارک الجنہ، جنت کے
पत्तों में पत्तों से। जी अपने पर जन्नत के पत्तों में से। वनादहुमा नहीं रब्बुहुमा, उन दोनों वनादाहुमा, को दाल को भी लंबा करें ना। वनादाहुमा रब्बुहुमा, उन जी दोनों को उनके रब ने कहा या पुकारा, अलम अनहकुमा, क्या तुम दोनों को मैंने मना नहीं किया था, अन तिलकुमा शजरते, कि तुम दोनों इस दस्त के करीब ना जाना। नहीं, फाकुल्लकुमा, अलम इस अन दरख्त के मुतल्लिक। हाकुमा अन तिलकुम शजरती का तर्जमा। जी करें दोबारा। जी क्या क्या मैंने मैंने तुम दोनों को मना तुम नहीं किया था दोनों कि तुम को दोनों इस दरख्त के करीब ना जाना। नहीं, इस हम्म, दरख्त के मुतल्लिक, तिलकुमा, उस दोनों को उस दरख्त के मुतल्लिक बारे में, या जैसे। क्यों सर ऐसे ही है? हाँ जी, तिल कुमा, तिल मुअन्नस है ना, तो तिल जी कुमा का मतलब है तुम दोनों। जी कि क्या मैंने तुम दोनों को इस दरख्त से मना नहीं किया था। जी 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 आगे सलीम साहब। आगे। यहाँ पे शायद सलीम, इंटरनेट साथ नहीं फाकुल्लकुमा, दे। जी ठीक है। वा वअकुल लकुमा इन्न शैतान लकुमा अदुव्वुम मुबीन, और क्या मैंने तुम दोनों से नहीं कहा था कि बेशक शैतान तुम दोनों का खुला दुश्मन है। जी तो क्या वो नेट खराब हो गया था। जी पता नहीं सलीम सर। साहब डिस्कनेक्ट हो गए थे, अभी दोबारा कनेक्ट हुए हैं। अच्छा चले चल। जी, अगली सज्जाद साहब करें अगली आयत। काला रब्बाना, और वो दोनों ने कहा, ऐ हमारे रब, ज़लमना अनफुसना, हमने अपने आप पर जुल्म किया। नहीं ऐसे नहीं, इसमें ना जगह जगह दो का आ रहा है ना, जलम ना, हम दोनों ने, हम दोनों ने अनफुसा ना, अपने, जुल्म किया, जी, अनफुसना, अपने नफ्सों पर। आप पर, अपने नफ्सों अपने पर। नफ्सों अपने हाँ, नफ्सों इसमें पर। डॉक्टर साहब ये है कि वो शुरू में आ गया ना काला। जी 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 तो जी उससे फिर ये है कि ठीक है सर। पता चल जी जाएगा कि ना और हम दोनों ने दोनों ही हैं। कहा, ऐ तो हमारे उन रब, दोनों ने कहा कि है हमारे रब, हमने अपने ने नफ्सों पर जुल्म किया। और अगर कहना है जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि हम दोनों हम ने अपने नफ्सों पर जुल्म किया, ये बड़ी अहम दुआ है, जी पहली दुआ है जो नीचे से ऊपर गई है। जी जी व इन लम तगफिर लना, और अगर तू हमें ना बख्शता, बख्शा। तो अगर बख्शेगा, या अगर बख्शेगा, तूने हमें नहीं बख्शा, तो मादी बन अगर जाएगा तूने नफी। हमें नहीं बख्शा, पर हम ना, और हम पर जी रहम और तूने रहम नहीं किया। रहम न फरमाया, ला जी नकूनन्ना, और यकीनन हम हो जाएंगे, मिनल खासिरीन, बल्कि यकीनन किसारा, हम जरूर हो जाएंगे मिनल खासिरीन। यकीनन हम जरूर हो जाएंगे मिनल खासिरीन, किसारा उठाने वालों में से। जी जी माशाल्लाह। जी 15 डॉक्टर मिनट हो सरशार गए, साहब। 15 जी मिनट जी हो गए। 30 मिनट हो गए हैं जी, वक्त चलो हमारा जी जो है वो पूरा हो गया है। तो जी कल हम, आज हमने 23 तक पढ़ा है, आयत नंबर 23। कल हम 24 से शुरू करेंगे, और इसको बुकमार्क कर देते हैं और अगली सबक की तरफ हम चलते हैं। जी हमारा सबक शुरू होता है आयत नंबर 46 से। जी डॉक्टर सरशार साहब। जी सर। वलकद जी जी पढ़े। वलकद अरसलना मूसा बिआयातिना इला फिरौना व मलाइही व माला ही। व मलाइही, जी और बेशक हमने मूसा को अपनी अलैहिस्सलाम। निशानियां देकर फिरौन और उसके सरदारों की तरफ भेजा। फकाला इन्नी रसूल रसूल रब्बिल आलमीन,
تو اس نے کہا یعنی موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ بے شک میں رسول ہوں تمام جہانوں کے رب کی طرف سے، یا تمام جہانوں کے رب کی طرف سے میں بھیجا گیا ہوں۔ جی ٹھیک ہو گیا جی۔ عبدالرؤف صاحب اگلی آیت کریں جی فلما جی۔ فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون جی تو جب ان کے پاس شیطان کی نہیں فلما جاء، جب ہاں وہ جی ان کے پاس ہم جب وہ ان کے پاس آیا، جب ان کے پاس شیطان نے نہیں شیطان نہیں، جب ان کے بیا پاس یاتی نا لے کر ہماری نشانیوں کے ہماری ساتھ آیا، نشانیاں آ گئی، جی نشانیاں لے جی کر آیا، لے کر آیا، جب ان کے پاس ہماری نشانیاں لے کر آیا تو اس وقت اذا ہم کے ذریعے منہا یضحکون، اذا هم منها یضحکون، تو اس وقت وہ وہ ان کے بارے میں یا ان ان کے آیات بارے میں پر ہنسنے لگے، جی ہنستے حسد تھے۔ جی ٹھیک ہے ہاں جی ٹھیک ہے جی کیسے صاحب اگلی آیت کریں وما نریہم من آیت، اور نہیں ہم دکھلاتے کوئی نشانی الا ہی اکبر، ہم کا نہیں ہو رہا ٹھیک ہے میں صاحب، نیم کا ترجمے کے ساتھ وہ ماضی بعید بھی لگا لے نا، جی، اور وما ہم نہیں نریہم۔ دکھاتے تھے کوئی نشانی انہیں، اور ہم انہیں نہیں دکھاتے تھے کوئی نشانی الا ہی اکبر من اختہا، مگر وہ اپنی پہلی نشانی سے یا اپنی مثل نشانی سے بڑی ہوتی تھی، وَأَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ، اور ہم نے انہیں عذاب کے ساتھ پکڑ لیا، لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ کہ شاید کہ وہ لوٹ آئیں۔ وقالوا یا ایھا الساحر ادع لنا ربک، اور انہوں نے کہا اے جادوگر تو ہمارے لیے اپنے رب سے دعا کر، بما عہد عندک، اس چیز کے ساتھ جو اس نے تیرے ساتھ وعدہ کیا ہے، اننا لمہتدون، بے شک ہم یقیناً ہدایت پانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ جی ڈاکٹر ذوالفقار صاحب ہیں ہمارے ساتھ؟ جی نہیں ابھی نہیں ہے، وہ نہیں، وہ نہیں ہے۔ سلیم چشتی صاحب جی ضیاء ہیں؟ اللہ ملک صاحب بھی ہمارے ساتھ آگے، ان کو بھی پکار جی لیجیے گا جب لما کشفنا عنہم العذاب، جی جب ہم ان سے عذاب دور کر دیتے، اذا ہم ینکثون، تو اس وقت وہ عہد کو توڑ دیتے تھے۔ جی ماشاءاللہ جی جی ضیاء اللہ ملک صاحب کریں گے آپ وَنَدَا فِرْعَوْنَ ونادا نا کو لمبا کریں وَنَادَا فِرْعَوْنَ فِي قَوْمِهِ، پھر اونو فرعون فی قومہ، اور موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم میں نادی کروائی، نہیں فرعونو ہے نا، فرعون فاعل ہے یہاں پہ، اور فرعون نے اپنی قوم میں نادی کروائی، قال نادی کو منادی کہہ لیں۔ منادی کروائی، قال اس نے کہا یا قومی، اے میری قوم، الیس لی ملک مصر، نہیں کیا میرے ایسا پاس نہیں مصر علیسا کی الیس لی ملک مصر، جی کیا میرے پاس مصر کی حکومت نہیں ہے، وَهَٰذِهِ الْأَنْهَارُ، اور یہ نہریں، تاجری من تحتی، میرے حکم سے چلتی ہیں، افلا تبصرون، کیا تم دیکھتے نہیں ہو؟ جی ماشاءاللہ جی جی غلام سرور صاحب جی انا خیر من هذا الذی، ام بھی ہے نا شروع میں، انا خیر من هذا الذی، کیا میں اس شخص سے بہتر نہیں ہوں، ہوا مہین، جو وہ کمزور ہے یا حقیر ہے، جی ولا یکاد یبین، اور وہ اس کے قریب بھی نہیں کہ وہ بات واضح کر سکے۔ جی
سجاد صاحب کریں گے یار. جی وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا بے شک ہم نے بھیجا موسیٰ بِآیاتنا موسیٰ علیہ السلام کو اپنی نشانیوں کے ساتھ الی فرعون و ملائہ فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف. فقال موسیٰ علیہ السلام نے کہا انی رسول رب العالمین بے شک میں بھیجا گیا ہوں تمام جہانوں کے رب کی طرف سے. جی مشتاق صاحب اگلی آیت. فلما جاءہم بآیاتنا تو جب وہ موسیٰ ان کے پاس ہماری نشانیاں لے کر آیا اذا ہم منہا یضحکون تو اس وقت وہ ان نشانیوں پر ہنستے تھے. جی ڈاکٹر سرشاد صاحب. وما نُرِيهِمْ من آیات من آیت آیات الا ہی اکبر من اختہا. جی اور نہیں ہم دکھاتے تھے ان انہیں. کو کوئی ہاں جی ٹھیک. نشانی مگر وہ اس سے پہلی نشانی سے بڑی ہوتی تھی یا اس کی مثل سے بڑی ہوتی تھی. وَأَخَذْنَاهُمْ بالعذاب بالعذاب اور ہم نے انہیں عذاب سے پکڑ لیا. لَعَلَّهُمْ بالعذاب عذاب کے عذاب کے ساتھ. ساتھ جی لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ شاید کہ وہ لوٹ آئیں جی رجوع کریں. جی عبدالرؤف صاحب کریں اگلی آیت. وقالو یا ایھا الساحر. ایھا الساحر. جی تو انہوں نے کہا اے جادوگر. جی ادعو لنا ادعو لنا ربک بما آہدہ عندک. جی تو ہمارے لیے اپنے رب سے دعا کر جس کا اس چیز کے ساتھ بما اس چیز کے ساتھ آہدہ اندہ کا جو اس نے تیرے ساتھ وعدہ کیا ہے. جو اس رب نے تیرے ساتھ عہد کیا. جی اننا لمہتدون. انکا لمہتدون. اننا لمہتدون. اننا چلیں اننا لمہتدون بے شک ہم یقیناً ہدایت پائے ہوئے ہو جائیں. ہاں جی ہو جائیں گے. جی فلما کشفنا عنہم العذاب تو جب ہم ان سے عذاب کو دور کر دیتے اذا ہم ینکثون تو اس وقت وہ عہد کو توڑ دیتے تھے. ونادا فرعون فی قومہ اور فرعون نے اپنی قوم میں منادی کروائی. قال یا قومی اس نے کہا اے میری قوم الیس لی ملک مصر کیا